فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی نے چائنا کی کمپنی فیجان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس میں انہوں نے چھوٹے ماہی گیروں کے لیے سمندر میں آسان طریقے سے مچھلی پکڑنے اور سمندر کے پانی سے برف بنانے والی کمپنی لگائے جانے کے ساتھ ساتھ دیگر اہم امور پر معاہدہ بھی کیے۔ اس موقع پر چیئرمین فشری حافظ عبدالبر اور چیئرمین فیجان فشری ہینگ سوئنگ نے مشترکہ طور پر بتایا، اینگلی فشری کمپنی سے جو معاہدے ہوئے ہیں اس میں سب سے زیادہ جو ہم نے فوکس کیا ہے وہ اپنے لوکل فشرمین کی فلاح و بہبود کے لیے، لوکل فشرمین کو اس کی بہتری کے لیے کہ وہ کس طریقے سے یہاں پر جو فشنگ کرتے ہیں ان کو جو فشنگ کے مسائل تھے ان مسائل کا حل نکالنے کے لیے ہم نے ان سے جو جدید طریقے جو فشنگ کے جو دنیا میں آج امپلیمنٹ ہو چکے، لیکن آپ نے دیکھا کہ ہمارے ماہی گیر آج بھی ان چیزوں سے جو ہے وہ محروم ہیں۔ Mr. Chairman of FCS, and we are so happy and excited to be given a warm welcome. Thank you. ایف سی ایس کے چیئرمین حافظ عبدالبر نے کہا کہ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی پاکستان کو 2021 تک 100 کروڑ ڈالر زر مبادلہ کی تجارت کر سکے گا، جبکہ اس موقع پر فشری کے چیئرمین نے چائنا کے 4 رکنی وفد کو فشری میں موجود سمندر کی لانچوں کا دورہ بھی کرایا۔ ندیم صدیقی، M7 سٹی نیوز، کراچی۔